मस्जिद में अब्बासी खिलाफत का खुतबा जारी था। राकिफ का भेजा हुआ बंदा सलाहुद्दीन पर कातलाना हमला कर देता है, मगर मलक मादूद आगे आकर सलाहुद्दीन को बचा लेते हैं और खुद जाम शहादत नोश फरमा लेते हैं। लोग कातिल को पकड़ लेते हैं। सलाहुद्दीन पूछते हैं, तुम्हें किसने भेजा है? वो बताता है, ताजर राकफ ने सलाम भेजा है और कहा है आलम इस्लाम में सिर्फ एक ही खलीफा है जो सुल्तान नूरुद्दीन ने अब्बासी खिलाफत का खुतबा जारी कराने के लिए भेजा। देखो उसके साथ क्या हुआ है। अब नूरुद्दीन भी इबरत हासिल करेगा। सलाहुद्दीन उस कातल को जहन्नुम रसीद कर देते हैं। ताजर राकफ घोड़े पर सवार होकर कुद्स भाग जाता है। ये उसकी प्लानिंग थी। सलाहुद्दीन मेरे पीछे आएगा और वो मरेगा सलीबियों के बाजुओं में। अगर वो मस्जिद में मर जाता तो वो जंगियों का कायद बन जाता। इस कदर दुश्मन बनाने वाले को अजल जल्दी आ जाती है। सलाहुद्दीन उसका पीछा करते हैं। अमारी कुद से एक बहुत बड़ी फौज ताजर राकफ के लिए भेजता है। बुदवी फौज भी ताजर राकफ की हमायत में आ जाती है। खलील सलाहुद्दीन को समझाता है हमें मिस्र की हद से बाहर नहीं जाना चाहिए, मगर सलाहुद्दीन कहते हैं ताजर राकफ ने हर हद पार कर दी है और वो आगे बढ़ जाते हैं। आगे ताजर राकफ के पीछे बहुत बड़ी बुदवी और कुद्स की फौज थी। राकफ कहता है फौज बुदवी हो, कुद्स की हो या मिस्री हो, सब फौजें मेरी हैं। ताजर राकफ कहता है सलाहुद्दीन, बनी इसराइल की तरह तुम्हारे सारे रास्ते बंद हो गए हैं। सलाहुद्दीन फरमाते हैं रास्ते बंद होते हैं या खुलते हैं, ये सब अल्लाह के हाथ में है। आज या नुसरत हासिल होगी या शहादत। मदद सिर्फ गालब और हिकमत वाले अल्लाह की तरफ से आती है। सलाहुद्दीन के साथ सिर्फ चंद सिपाही थे। एक नौजवान बोरू एक बहुत बड़ी फौज के साथ नमूदार हो जाता है और कहता है तमाम पैगंबरों की कसम, सलाहुद्दीन अकेला नहीं है। बोरू नजमुद्दीन का बेटा और सलाहुद्दीन का छोटा भाई था। लाड गाय अपनी फ़ौज को मोटिवेट करता है। गुमसान की लड़ाई होती है। बोरू की मदद से सलाहुद्दीन की फ़ौज गालब आ जाती है। सलीबी फ़ौज पसपा होकर भाग जाती है। सलाहुद्दीन ताजर राकफ को हथकड़ियाँ लगाकर काहरा ले जाने का हुक्म देते हैं। बोरू सलाहुद्दीन का छोटा भाई था। उसके साथ उसके 2 भतीजे भी थे। बोरू को जहाद के लिए दूसरे मुल्क भेजा गया था। बोरू बताता है मैं सलीबियों के निशानात को देखते हुए यहाँ आया हूँ। अब जहाद में आपके साथ रहना चाहता हूँ। आपका सहारा बनने यहाँ आया हूँ। हम भाइयों को दीन की सरबुलंदी की खातर एक एक करके दूर भेज दिया गया, मगर सबके दिल एक साथ धड़कते हैं। सलाहुद्दीन कहते हैं इस गम के आलम में तुम मेरे दिल की तस्कीन बने हो। सलाहुद्दीन उन्हें अपने साथ काहरा ले आते हैं। उधर काहरा में खलीफा के हुक्म से खलीफा के सिपाही कारातिगन को पकड़ते हैं। खलीफा हुक्म देता है कारातिगन को जौहर के कत्ल में काहरा शहर के चौराहे पर अवाम के सामने सजाए मौत दी जाए। काहरा शहर के चौक में सरेआम पब्लिक के सामने कारातिगन को सजाए मौत देने के इंतजामात किए जाते हैं। कारातिगन का सर मुंडी पर रखकर सिपाही गर्दन उड़ाने ही वाला था कि सलाहुद्दीन ऐन उस वक़्त पहुंच जाते हैं और पूछते हैं तुम लोग किसके हुक्म से कारातिगन को मौत की सज़ा दे रहे हो? सिपाही बताते हैं खलीफा के हुक्म से। ये हुक्म बिल्कुल साफ और वाज़ेह है, आप उसे मुस्तरद नहीं कर सकते। सलाहुद्दीन खलीफा का हुक्मनामा लेकर फाड़ देते हैं और फरमाते हैं जौहर एक गद्दार था और मरने की लायक था। ताजर राकफ ने खलीफा के साथ मिलकर साजिश की और वज़ीर को कत्ल करने की कोशिश की। मलक मादूद को कत्ल कराया। इस मुंडी पर कारातिगन का नहीं राकिफ का सर रखा जाएगा। बोरू, अली और तुराब कारातिगन के हाथ खोलते हैं। खलीफा के सिपाही मज़ाहमत करते हैं। सलाहुद्दीन कहते हैं मैंने मलक मादूद को खोया है। मेरा गुस्सा और गम शदीद है। ऐसा ना हो कि मैं राकिफ के साथ साथ तुम लोगों के भी सर काट दूं। सिपाही पीछे हट जाते हैं। राकिफ कहता है तुम्हारे सिपाही आतसीस, अदरीस, इब्राहिम, यारोकी और बहादुर सब करक किले में शटलियोन की कैद में हैं। अगर मुझे कुछ हुआ तो वो सब मार दिए जाएंगे। यारोकी आतसीस और उसके साथियों को बचाने जाते हैं, मगर शटलियोन उन्हें भी पकड़कर कैदी बना लेता है। करक किले में जंदान खाने में सबके हाथ जंजीरों से बांध देता है। यारोकी आतसीस और उनके साथियों को काहरा के तमाम हालात से आगाह करते हैं।
यारोकी बताते हैं सुरंग के बाहर चंद सिपाही मौजूद थे, यकीनन वो इसकी खबर सलाहुद्दीन तक पहुंचा देंगे। शटलियन अपने तमाम सिपाहियों को इकट्ठा करके इन्वेस्टिगेशन करता है। यारोकी को जंदान का रास्ता कैसे मालूम हुआ? वो अपनी फौज के कमांडर को कत्ल कर देता है। लॉर्ड गाय शहनशाह अमारिक को बोरू की आमद और अपनी नाकामी की इत्तला देता है। शहनशाह अमारिक पूछता है ताजर राकिफ कहाँ है? गाय बताता है ताजर राकिफ ने मेरी हुक्म अदूली की और सलाहुद्दीन के हाथों गिरफ्तार हो गया है। शहनशाह अमारिक सख्त नाराज होता है और कहता है ताजर राकिफ को गिरफ्तार नहीं होने देना चाहिए था। अब हमें ताजर राकिफ के बदले में कैदियों का सौदा सुल्तान नूरुद्दीन से करना होगा। ताजर राकिफ मेरे और बासनतीनी हुकूमत के दरमियान एक पुल की हैसियत रखता है। ताजर के मंजर से हट जाने की सूरत में मेरी और मारिया की शादी मनसूख हो जाएगी। यरूशलेम की सलामती के लिए ताजर राकिफ की ज़िंदगी बहुत ज़रूरी है। शहनशाह अमारिक विलियम से कहता है हम ताजर राकिफ के बारे में मुज़ाकरात करने के लिए खुद कर्क जाएंगे। वो लॉर्ड गाय को उसकी खबर नहीं देते और कहते हैं गाय ने मुझे मायूस किया है। बैलियन कर किले के बाहर मुंतजिर था कि यारोकी आतिश और उसके साथियों को हिफाजत से लेकर बाहर आ जाए। कॉन्टस मिला आकर उसे खबर देती है यारोकी को गिरफ्तार कर लिया गया है और शटलियन गद्दार को ढूंढ रहा है। बैलियन कहता है मैं शमाली सराय में हूँ, मुझे कोई अहम बात हो तो ज़रूर इतला देना। कॉन्टस मिला वादा करती है और चली जाती है। उधर काहरा में राकिफ सलाहुद्दीन से कहता है मुझे शहनशाह अमारिक के हवाले कर दो और अपने साथी वापस ले लो। बोरू पूछता है तुम शहनशाह अमारिक के लिए इतने अहम क्यों हो? राकिफ बताता है बासनतीनी बादशाह की भतीजी के साथ अमारिक की शादी मेरे ना होने की वजह से ख़तरे में पड़ जाएगी। शहनशाह अमारिक और बासनतीनी हुकूमत के दरमियान राब्ते का ज़रिया हूँ मैं। कारातिगन बताता है राकिफ आतिश और साथियों के बारे में जो बता रहा है वो बिल्कुल दुरुस्त है। जब मैं वहाँ से भागा तो वो उन्हें कर्क किले की तरफ लेकर जा रहे थे। सलाहुद्दीन ताजर राकिफ को जंदान में डलवा देते हैं। यारोकी के दो सिपाही सलाहुद्दीन को आकर खबर देते हैं यारोकी खुफिया रास्ते से किले के जंदान में दाखिल हुए और अभी तक वापस नहीं आए। सलाहुद्दीन फरमाते हैं शहनशाह अमारिक को खबर दे दो, अगर मेरे सिपाहियों का बाल भी टेढ़ा हुआ तो ताजर राकिफ का सर कुद्स की फजीलों पर लटका दूंगा। शहनशाह अमारिक सुल्तान नूरुद्दीन के साथ मुज़ाकरात करने के लिए विलियम को साथ लेकर जाता है, वो लॉर्ड गाय को साथ नहीं लेके जाता। उधर खलीफा अपने महल में बैठा अपने सिपाही को हुक्म देता है ताजर राकिफ के वापस लौटने पर पूरे शहर में फतह के जश्न मनाए जाएंगे, वसी दस्तरखान लगाए जाएं, जाओ जाकर तैयारी करो। इतने में सलाहुद्दीन एंटर होते हैं और कहते हैं खलीफा ये तो बहुत ज़्यादा है, राकिफ के लिए तो थोड़ा सा आटा ही काफ़ी है। राकिफ को गिरफ्तार किया जा चुका है और तुम्हारी गंदी साजिश नाकाम हो गई है। खलीफा कहता है ये रियासत इतनी आसानी से कायम नहीं हुई वज़ीर सलाहुद्दीन, हम यजीदियों से लड़ते लड़ते यहाँ तक पहुँचे हैं। सलाहुद्दीन कहते हैं मैं आसमानों ज़मीन को गवाह बनाकर कहता हूँ अहले बैत की मोहब्बत हमारे दिलों में तुम लोगों से कहीं ज़्यादा है। उम्मत को आपस में मुत्हिद करने में अपना हिस्सा डालो और उसको अपने गुनाहों का कफ़ारा समझो। अब्बासी खिलाफत को कबूल करो और अपनी वफादारी का ऐलान करो। खलीफा कहता है हरगिज़ नहीं। सलाहुद्दीन कहते हैं बतौर वज़ीर मैं हुक्म देता हूँ तुम महल से बाहर नहीं निकलोगे और ना ही कोई तुमसे मिलने आएगा। तुम अपने महल में मुक़य्यद होकर रहोगे। अगर तुमने मेरी हुक्म अदूली की तो मैं हरगिज़ रहम ना करूँगा, इसी महल के बीचों बीच तुम्हें ज़िंदा दफन कर दूँगा। खलीफा ये सुनकर अफसुर्दा हो जाता है। सलाहुद्दीन महल के बाहर पहरादार मुकर्रर कर देते हैं। गुलामों के ताजर आलिसा और माइलस भी परेशान हो जाते हैं और कहते हैं ताजर राकिफ की गिरफ्तारी के बाद हमारा कारोबार तबाह हो गया है। उधर दमिश्क में सुल्तान नूरुद्दीन काहरा से खबर के मुंतज़िर थे कि मुल्ला उमर उन्हें खबर देते हैं काहरा में अब्बासी खिलाफत का खुतबा हो गया है। और दूसरी खबर ये है कि दौरान खुतबा मस्जिद में हमला हुआ और मलक मादूद शहीद हो गए हैं। सलाहुद्दीन ताजर राकिफ को दमिश्क भिजवाने की तैयारी करते हैं। सलाहुद्दीन ताजर राकिफ को बोरू के हवाले करते हैं, काहरा को काजी फाजल और कारातिगन के हवाले करते हैं और ख़ुद दमिश्क सुल्तान नूरुद्दीन से मिलने और मलक मादूद की डेड बॉडी लेकर ताज़ियत करने के लिए दमिश्क चले जाते हैं।
ادھر کاراتگن محل کے باہر پہرےداروں کی نگرانی کرتا ہے۔ محل کے اندر سے خلیفہ کی بیوی شمسا کو ایک خط بھیجتی ہے جس میں لکھا تھا، خلیفہ کی حالت بہت خراب ہے، کیا لطیف دوائی تیار کر دے گا؟ قاضی فاضل حکیم لطیف کو دوائی تیار کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ خلیفہ کا محافظ رضا خلیفہ سے کہتا ہے، کوئی نیا منصوبہ بنائیں راکف کو بچانے کا۔ خلیفہ منع کر دیتا ہے اور کہتا ہے، راکف کی بھلائی میرا معاملہ نہیں ہے۔ ادھر بورو تاجر راکف کو لے کر دمشق جا رہے تھے کہ راستے میں بدوی قبیلے اور راکف کی بیٹی نے مل کر بورو کی فوج پر حملہ کر دیا۔ بورو نے بہادری سے مقابلہ کیا اور راکف کی بیٹی کو پکڑ لیا۔ وہ اپنے باپ کو بچانے آئی تھی، بورو نے اسے پکڑ کر چھوڑ دیا۔ تاجر راکف کی بیٹی سائرہ اپنے ساتھی سے کہتی ہے، ہمیں راکف کو بچانے کا منصوبہ بنانا ہوگا، مگر وہ کہتا ہے خلیفہ نے نیا منصوبہ بنانے سے منع کیا ہے۔ سائرہ غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے، خلیفہ نے اپنے ساتھی کو تنہا چھوڑ دیا ہے۔ وہ بتاتا ہے، خلیفہ اس وقت زوال کا شکار ہے۔ سائرہ خلیفہ کے خلاف بھڑکتی ہے۔ صلاح الدین ملک مودود کی ڈیڈ باڈی لے کر سلطان نور الدین کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ سلطان پوچھتے ہیں، اس کے قاتل کا بدلہ لے لیا؟ صلاح الدین بتاتے ہیں، اسی وقت خنجر مارنے والے کو قتل کر دیا گیا۔ سلطان پوچھتے ہیں، اور خنجر دینے والے کو؟ صلاح الدین بتاتے ہیں، وہ قید میں ہے اور آپ کے حکم کے منتظر ہیں، لیکن ابھی اسے قتل نہیں کیا جا سکتا، اس کی سزا کو مؤخر کرنا ہوگا۔ سلطان پوچھتے ہیں، وہ کیوں؟ صلاح الدین بتاتے ہیں، آتسس جاروکی اور ساتھی کرک میں شٹلیون کے قیدی ہیں۔ سلطان نور الدین مودود کی میت پر اس کا بدلہ لینے کا عہد کرتے ہیں اور بورو کی تعریف کرتے ہوئے اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ صلاح الدین نے امارک کو لکھا تھا کہ تاجر راکف میرے پاس ہے، میں اسے دمشق لے کر جا رہا ہوں، اگر میرے سپاہیوں کو کچھ بھی نقصان پہنچایا تو میں راکف کا سر تن سے جدا کر دوں گا۔ ادھر حکیم لطیف قاہرہ میں خلیفہ کے لیے میڈیسن تیار کرتا ہے۔ سائرہ نقاب میں آتی ہے اور کہتی ہے، مجھے خلیفہ کے محل سے بھیجا گیا ہے خلیفہ کی میڈیسن لینے کے لیے۔ لطیف اسے میڈیسن دے دیتا ہے۔ اتنے میں شمسہ آتی ہے اور کہتی ہے، خلیفہ کی بیوی نے ذاتی طور پر مجھے میڈیسن کے لیے کہا تھا، اگر آپ کو برا نہ لگے تو یہ میڈیسن مجھے دے دیجئے، میں خلیفہ کی بیوی تک پہنچا دیتی ہوں۔ سارہ میڈیسن کی جگہ زہر کی بوتل شمسہ کو دے دیتی ہے۔ شمسہ وہ میڈیسن خلیفہ کے محافظ رضا کو دے دیتی ہے کہ ان کی بیوی تک پہنچا دی جائے۔ ادھر دمشق میں شہنشاہ امارک کی طرف سے ایک خط سلطان نور الدین کو ملتا ہے جس میں لکھا تھا، یروشلم کے بادشاہ شہنشاہ امارک کی طرف سے مصر کے وزیر صلاح الدین کے نام، میرے پاس آپ کے کماندار سپاہی اور امیر ہیں اور آپ کے پاس ہمارا ایک معزز تاجر راکف ہے، میرے آدمی کو کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے، آپ کے کماندار امیر اور سپاہی بھی محفوظ رہیں گے، قیدیوں کا تبادلہ کرنا ہم سب کے لیے مفید ہوگا۔ شہنشاہ امارک کرک جاتا ہے۔ ولیم امارک اور شٹلیون منصوبہ بناتے ہیں، نور الدین کے بھائی ملک مودود کو تاجر راکف نے قتل کرایا ہے، اس لیے وہ ہمیں قیدیوں کے بدلے میں راکف واپس تو کر دے گا، مگر راکف کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، اس کے لیے ہمیں ان کی توجہ ہٹانے کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے۔ ادھر نور الدین، صلاح الدین اور بورو بھی منصوبہ بناتے ہیں، قیدیوں کا تبادلہ منظور کیا جائے اور تبادلے کے وقت بورو حملہ کر کے دوبارہ راکف کو پکڑ لے گا۔ سلطان نور الدین اکیلے تاجر راکف سے ملنے زندان میں جاتے ہیں اور راکف سے پوچھتے ہیں، خطبہ دینے والا نہیں، صلاح الدین نہیں، میرا بھائی ملک مودود ہی کو کیوں تم نے قتل کرایا؟ راکف کہتا ہے، خطبہ پڑھانے والا، صلاح الدین کو وزیر بنانے والا تمہارا حکم تھا، وہ خنجر تمہارے حکم کو مارا گیا ہے۔ سلطان راکف کو زور سے مکہ مارتے ہیں۔ دونوں پارٹیز کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے لیے جگہ اور وقت طے پا جاتا ہے۔ دونوں پارٹیز کو بھی ایک دوسرے پر اعتبار نہ تھا، دونوں ہی حفاظتی اقدامات کرتے ہیں۔ صلاح الدین کے کہنے پر سلطان نور الدین بورو کو حملہ کرنے کی اجازت دیتے ہیں، ساتھ یہ بھی کہتے ہیں، اگر بورو نے کوئی غلطی کی تو اس کی ذمہ داری تمہارے سر پر ہوگی۔ ادھر سلطان نور الدین مقررہ جگہ پر راکف کو لے کر صلاح الدین اور باقی عملے کے ساتھ پہنچ جاتے ہیں۔ ادھر امارک، شٹلیون بھی جاروکی، آتسس، ابراہیم کو لے کر آ جاتا ہے۔ قیدیوں کا تبادلہ کر لیا جاتا ہے۔ صلاح الدین اپنے ساتھیوں کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ امارک اور شٹلیون
تاجر راکف کو لے کر قدس کی جانب روانہ ہوتے ہیں۔ اب بورو کا کام تھا ان پر حملہ کر کے راکف کو حاصل کرنا۔ بورو پریشان تھا۔ تراب اور علی اس کے بھتیجے بورو سے پریشانی کا سبب پوچھتے ہیں۔ بورو بتاتا ہے اس نے راکف کے پاس ایک ایسا ہار دیکھا تھا جو اس کے جگری دوست کاراگوش کا تھا۔ راکف نے بتایا کہ اس نے یہ ہار ایک خاص غلام سے آزادی کے بدلے لیا تھا، پھر اس غلام کو فروخت کر دیا۔ بورو راکف سے وہ معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ بورو راستے میں راکف کو پکڑ لیتا ہے اور پوری معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے۔ سلطان نور الدین صلاح الدین بورو کے منتظر تھے کہ بیلین بتاتا ہے وہ کس راستے سے قدس جا رہے ہیں۔ سلطان اور صلاح الدین اس راستے پر پہنچ جاتے ہیں۔ ادھر بورو راکف سے پوچھتا ہے کاراگوش اور گوگ بورو کہاں ہیں؟ راکف کے گلے میں جو ہار تھا وہ کاراگوش کا تھا۔ بورو راکف پر تشدد کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ مجھے بتاؤ کاراگوش اور گوگ بورو کہاں ہیں؟ راکف کہتا ہے میں تمہیں وہاں لے جاؤں گا اس شرط پر کہ تم مجھے آزاد کر دو گے۔ بورو راکف کے ساتھ ایک سرائے خانے میں جاتا ہے جس کے مالک کو اس نے کاراگوش اور گوگ بورو کو فروخت کیا تھا۔ ادھر قاہرہ میں خلیفہ کا محافظ رضا میڈیسن لے کر خلیفہ کے پاس جاتا ہے۔ انہیں میڈیسن پینے کا کہتا ہے۔ خلیفہ دوائی پیتا ہے، اس کے منہ سے جھاگ نکلتی ہے۔ حکیم معائنہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ زہر ہے۔ خلیفہ کا محافظ رضا کہتا ہے میں غدار شمسہ کو نہیں چھوڑوں گا۔ محافظ رضا ڈھال میں محل سے باہر آ کر بتاتا ہے شمسہ نے دوائی کی جگہ زہر دیا ہے، جلدی سے شمسہ کو ڈھونڈا جائے۔ قاضی فاضل کہتے ہیں ایسا ناممکن ہے۔ قاضی فاضل حکیم لطیف اور شمسہ سے پوچھتے ہیں۔ خلیفہ کا محافظ رضا کہتا ہے حکیم لطیف نے زہر تیار کیا ہے۔ پھر انہیں یاد آتا ہے کہ ایک خاتون محل سے آئی تھی، اس نے میڈیسن کو بدل دیا ہے۔ ادھر سلطان نور الدین صلاح الدین بورو کو ڈھونڈتے اس مقام پر پہنچتے ہیں جہاں وہ بگھی کھڑی تھی جس میں راکف تھا۔ اس کی کنڈی پر ایک کاغذ تھا جس پر لکھا تھا میں راکف کو آپ کے پاس نہیں لے کر آیا۔ اس معاملے میں میرے بھائی صلاح الدین کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ صلاح الدین یہ پیغام پڑھ کر کہتے ہیں یقیناً راکف کے پاس کوئی اہم معلومات ہوں گی جس کی وجہ سے بورو نے ایسا کیا ہے، مگر سلطان کہتے ہیں ہو سکتا ہے وہ راکف کا ساتھی ہو۔ صلاح الدین کہتے ہیں وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ سلطان کہتے ہیں میرے بھائی ملک مادود اور نصر الدین نے کیا کیا یاد کرو۔ صلاح الدین اپنے ساتھیوں کو لے کر بورو کو ڈھونڈنے نکلتے ہیں۔ ادھر امارک قدس پہنچ کر تاجر راکف کا پوچھتا ہے تو لاڈ گائے بتاتا ہے وہ ابھی تک محل نہیں پہنچے۔ اتنے میں ایک سپاہی آ کر بتاتا ہے نور الدین اور صلاح الدین کو باتیں کرتے سنا ہے کہ بورو نام کا شخص راکف کو لے کر بھاگ گیا ہے۔ وہ سب بورو کو ڈھونڈنے نکل جاتے ہیں۔ ادھر لاڈ گائے شہنشاہ امارک سے بورو اور راکف کے پیچھے جانے کی اجازت مانگتا ہے۔ امارک اجازت دے دیتا ہے۔ صلاح الدین کے پاس آتسس خبر لے کر آتا ہے قاہرہ اور یمن کے راستے میں غلام فروشوں کی کچھ لاشیں ملی ہیں اور کچھ قیدی بنا لیے گئے ہیں۔ صلاح الدین کہتے ہیں کوئی راز ہے کہ غلام فروشوں اور راکف کو بورو نے اپنی قید میں رکھا ہے۔ صلاح الدین غلام کے تاجر علیسہ کو بلاتے ہیں اور پوچھتے ہیں غلام فروشوں کا یمن کے راستے میں جو قتل ہوا ہے اس کے بارے میں تم کیا جانتے ہو؟ علیسہ بتاتا ہے غلام فروشوں کے قتل کی وجہ سے ہمیں بھی محتاط رہنے کو کہا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ 2 غلاموں کو بورو ڈھونڈ رہا ہے۔ ان خاص غلاموں کی تجارت خاص سرائے میں ہوتی ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے ہمیں وقت ضائع کیے بغیر وہاں لے کر چلو۔ علیسہ کہتا ہے محترم وزیر میں سپاہی نہیں تاجر ہوں، مجھے مصر میں تجارت کرنے کی اجازت دیں، میں آپ کی مدد کروں گا۔ صلاح الدین کہتے ہیں تم انسانوں کی تجارت نہیں کرو گے، اس کے علاوہ جو تجارت چاہو کر سکتے ہو۔ علیسہ کہتا ہے ٹھیک ہے، اس سرائے میں داخل ہونے کے لیے آپ کو اجازت چاہیے ہوگی۔ آتسس کہتا ہے بے وقوف یہ وزیر ہیں۔ علیسہ کہتا ہے آپ کے لیے سرائے کے دروازے کھل جائیں گے اگر آپ کے پاس ہتھیار نہ ہو اور آپ میرے مہمان بن کر جائیں تو۔ صلاح الدین اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں تم لوگ سرائے کے باہر رہو گے اور خلیل میرے ساتھ اندر جائے گا۔ ادھر بورو بھی راکف کو لے کر سرائے کے باہر چلا جاتا ہے۔ راکف اسے بتاتا ہے اگر تم اپنے ساتھیوں کو ڈھونڈنا چاہتے ہو تو تم میری گردن پر تلوار رکھ کر اندر نہیں لے کے جا سکتے، تمہیں پہلے میرے ہاتھ کھولنا ہوں گے۔
سرائے کا مالک ایک طاقتور آدمی ہے، میرے ہاتھ کھول دو، تم میرے مہمان کی حیثیت سے اندر جا سکتے ہو۔ بورو راکف کی بات مان لیتا ہے، وہ سرائے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ بورو کہتا ہے یہ تو عام سا سرائے خانہ ہے۔ راکف کہتا ہے ہم خاص تاجروں کی تجارت اسی طرح اس سرائے خانہ میں ہوتی ہے۔ تاجر راکف سرائے کے مالک سے بورو کو ملواتا ہے اور کہتا ہے یہ نوجوان تم سے ملنا چاہتا ہے۔ بورو کہتا ہے دو آدمی جو برسوں پہلے تمہیں بیچے گئے تھے، کاراگوش اور گوگ بورو، انہیں لینے آیا ہوں۔ سرائے میں راکف کی بیٹی سائرہ بورو پر تلوار تان لیتی ہے۔ علی سرائے کے مالک کو دبوچ لیتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بتاتا صلاح الدین آ جاتے ہیں۔ افراتفری مچ جاتی ہے۔ سائرہ اور راکف بحفاظت باہر نکل جاتے ہیں اور لاڈ گائے بھی بورو کا پیچھا کرتے اسی سرائے کے باہر پہنچ جاتا ہے۔ راکف اور سائرہ لاڈ گائے کے ساتھ قدس کی طرف بھاگ جاتے ہیں۔ آجسی صلاح الدین سے کہتے ہیں لاڈ گائے بھی سرائے کے باہر تھا، یقیناً بورو اور راکف کے درمیان کوئی معاملہ ہے۔ بورو کو اپنا معاملہ سلجھانے دے، ہمیں شام واپس چلنا چاہیے، مصر کا تخت بھی خالی ہے، ہمیں جا کر سلطان کو پرسکون کرنے کی ضرورت ہے۔ صلاح الدین وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ بورو تاجر راکف کا پیچھا کرتا ہے۔ ادھر شہنشاہ اماریک کو قسطنطنیہ سے خط موصول ہوتا ہے۔ شہزادی ماریا اماریک کے ساتھ شادی کے لیے یروشلم پہنچ رہی ہے۔ تاجر راکف اور لاڈ گائے اور سائرہ بدوی قبیلے جاتے ہیں اور فیصلہ کرتے ہیں ایک سپاہی کو یروشلم بھیجتے ہیں تاکہ اماریک ایک فوج کو بھیجے اور وہ حفاظت سے قدس پہنچ سکیں۔ بدوی سردار ان کی بہت آؤبھگت اور مہمان نوازی کرتا ہے۔ اماریک کو لاڈ گائے کا پیغام موصول ہوتا ہے۔ شٹلیون کی قیادت میں وہ ایک فوجی کمک بھیجتا ہے۔ بدوی قبیلے میں تاجر راکف کو خبر ملتی ہے خلیفہ کو زہر دیا گیا ہے۔ اسے اپنی بیٹی پر شک ہوتا ہے۔ وہ اپنی بیٹی سے پوچھتا ہے تو سائرہ بتاتی ہے خلیفہ نے آپ کی مدد کرنے سے انکار کیا تو مجھے بہت غصہ آیا، اسی وجہ سے میں نے اسے زہر دیا ہے۔ سائرہ پوچھتی ہے بابا بورو نے آپ کو گرفتار کر لیا مگر زندہ رکھا، مارا نہیں۔ راکف بتاتا ہے میرے پاس بہت اہم معلومات ہیں، اس لیے بورو نے مجھے زندہ رکھا۔ اتنے میں بورو بدوی قبیلے پر حملہ کر دیتا ہے۔